سلام آداب نمسکار سات شری اکال میرے پیارے ناظرین کو میری طرف سے اور ناظرین یہ کلام جو غزل جو لکھی ہے یہ ہے اس کے شاعر ہیں محترم جناب الحاج خورشید احمد بسمل صاحب ان کی لکھی ہوئی یہ غزل آپ ناظرین کے لیے میں پیش کر رہا ہوں جلدی آگ کا سہرا ہوں ورنہ میں ایک جلدی آگ کا سہرا ہوں ورنہ میں ایک جلدی آگ کا سہرا ہوں مدت کے بعد میں گھر میں آیا ہوں ایک مدت کے بعد میں گھر میں آیا تو سچ کہنے سے بھی نہ ڈرتا ہوں اب تو سچ کہنے سے بھی نہ ڈرتا ہوں چول لوں تو شہد سا میٹھا دریا ہوں ورنہ میں ایک جلدی آگ کا سہرا ہوں ورنہ میں ایک جلدی آگ کا سہرا ہوں کیسا لگتا ہوں